نواب شاہ، ریلوے پولیس اور انتظامیہ کا تجاوزات کے خلاف بھرپور آپریشن، ریلوے ٹریک کے دونوں اطراف قائم غیر قانونی تجاوزات گرا دی گئیں، ریلوے ٹریک کے دونوں جانب قائم غیر قانونی بھینسوں کے باڑے اور کچے مکانات تھے جنہیں بھاری مشینری کی مدد سے گرا دیا گیا۔ اس موقع پر تجاوزات کے خلاف آپریشن میں پولیس کی بھاری نفری بھی موقع پہ موجود رہی۔ ضیاء الرحمان، سٹی نیوز، نواب شاہ۔ ہم لاتے ہیں ٹاپ نیوز، آپ کے فیورٹ ٹاک شوز اور انلمیٹڈ انٹرٹینمنٹ صرف یوٹیوب پر۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کر کے ہماری لیٹسٹ ویڈیوز کے بارے میں اپڈیٹ جانیں۔